ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک چھوٹے سے گاؤں کے کنارے ایک بہت ہی خوبصورت جنگل تھا جس کا نام گلزار جنگل تھا۔ اس جنگل میں ہر طرح کے جانور خوشی خوشی رہتے تھے، مگر ان دنوں جنگل میں ایک انوکھا مسئلہ پیدا ہو گیا۔ جنگل میں ایک عجیب و غریب کتا آ گیا تھا جس کا نام جادوئی کتا تھا۔ وہ نہایت چالاک تھا اور جادوئی طاقتوں کا مالک تھا۔ اس کتے کی عادت تھی کہ وہ ہر جانور کو ڈراتا اور ان سے مزے مزے کی چیزیں چھین لیتا۔ اگر کوئی جانور اسے کچھ نہ دیتا تو وہ اپنی جادوئی طاقت سے ان کے ساتھ شرارتیں کرتا، جیسے کسی ہرن کی سینگ گم کر دیتا یا کسی پرندے کے پروں کو گلابی رنگ میں بدل دیتا۔ سب جانور جادوئی کتے کی حرکتوں سے تنگ آ چکے تھے۔ ایک دن جنگل کی مجلس میں سب جانور جمع ہوئے اور طے کیا کہ اس مسئلے کو حل کرنا بہت ضروری ہے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ جادوئی کتے کو شکست کیسے دی جائے۔ اسی دوران خرگوش میکو مجلس میں آیا۔ میکو نہایت چالاک اور حاضر دماغ خرگوش تھا۔ اس نے کہا، دوستو، ہمیں کتے کو شکست دینے کے لیے طاقت کی نہیں بلکہ عقل کی ضرورت ہے۔ اگر آپ سب میرا ساتھ دیں تو میں ایک منصوبہ بناتا ہوں۔ سب جانور میکو کی بات سے متفق ہو گئے اور اس کے منصوبے کے منتظر ہوئے۔ میکو نے سب سے پہلے جادوئی کتے کو جنگل کے بیچوں بیچ بڑے میدان میں بلایا۔ اس نے کتے سے کہا، اے جادوئی کتے، ہم سب جانتے ہیں کہ تم بہت طاقتور ہو، لیکن کیا تم اتنے طاقتور ہو کہ ایک خرگوش کو ہرا دو؟ کتا ہنسا اور گھرایا، تمہیں لگتا ہے کہ ایک چھوٹا سا خرگوش مجھے ہرا دے گا؟ یہ تو بہت آسان ہے، بتاؤ مقابلہ کیا ہوگا؟ میکو نے مسکرا کر کہا، مقابلہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی اپنی عقل کا استعمال کرتے ہوئے ہمیں بھول بھلیاں بنانی ہیں۔ اگر تم میری بھول بھلیوں سے باہر نکل آئے تو میں ہار مان لوں گا، لیکن اگر تم پھنس گئے تو تمہیں وعدہ کرنا ہوگا کہ ہمیشہ کے لیے جنگل چھوڑ دو گے۔ جادوئی کتے نے اپنی جادوئی طاقت پر بھروسہ کرتے ہوئے یہ شرط مان لی۔ میکو نے اپنی ذہانت سے ایک حقیقی بھول بھلیاں تیار کیں۔ یہ بھول بھلیاں کاغذ، شاخوں اور رنگ برنگے پتھروں سے بنی ہوئی تھیں اور اس کے راستے اتنے پیچیدہ تھے کہ دیکھنے والا خود ہی الجھ جاتا۔ کتا بہت یقین سے بھول بھلیوں میں داخل ہوا۔ شروع سے وہ اپنی جادوئی طاقت کا استعمال کرتا رہا اور راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن میکو کی ذہانت کے سامنے اس کی طاقت ناکام ہو گئی۔ راستے اتنے گھوم پھرا کر تھے کہ کتا اپنے دماغ کا استعمال کرنا بھول گیا اور غلط راستوں پر پھنس گیا۔ میکو اور باقی جانور درختوں کے پیچھے کھڑے ہو کر کتے کی حالت دیکھ کر ہنس رہے تھے۔ آخرکار کتا خود ہی ہار مان کر بھول بھلیوں سے نکلنے کا راستہ ڈھونڈنے لگا، لیکن تب تک میکو اور باقی جانوروں نے اسے بھول بھلیوں میں مزید الجھا دیا۔ کتے نے شرمندگی سے کہا، میکو، تم نے مجھے عقل کے زور پر ہرا دیا۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ اب کبھی اس جنگل میں نہیں آؤں گا اور کسی کو تنگ نہیں کروں گا۔ سب جانوروں نے خوش ہو کر جشن منایا اور میکو کو جنگل کا ہیرو قرار دے دیا۔ جادوئی کتا ہمیشہ کے لیے جنگل چھوڑ کر چلا گیا۔ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ عقل و فہم کے ساتھ مسائل کا سامنا کیا جائے تو بڑی سے بڑی مشکل بھی حل ہو سکتی ہے، اور ہنسی خوشی زندگی کے لیے دوسروں کے ساتھ محبت اور عزت سے پیش آنا ضروری ہے۔